अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। रिश्ता दिल के नावल की आज हम किस्त नंबर 11 यानी आखिरी किस्त पढ़ेंगे। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा ये नावल बहुत पसंद आया होगा और हम आगे भी दिलचस्प नावल पढ़ेंगे। और आप हमेशा की तरह मुझे सपोर्ट करना नहीं भूलेंगे और मेरी वीडियोस को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। चलिए नावल की तरफ बढ़ते हैं। अगले दिन डॉक्टर ने चेकअप करने के बाद हमद को डिस्चार्ज कर दिया था। घर आकर वो बस हुरिया से चिपक कर रह गया था। मम्मा, आप मुझे छोड़कर कहाँ चली गई थी? कहीं भी नहीं, मैं तो इधर हूँ आपके पास। मम्मा, भला अपने बेबी को छोड़कर कहीं जा सकती है क्या? हुरिया ने हमद को गोद में बिठाते हुए कहा। आप मुझे साथ क्यों नहीं लेकर गई थी? एक और शिकायत की। मम्मा की जान, आप सो रहे थे तो क्या हुआ, आप मुझे उठा देती। मुझे आपके बगैर रहना नहीं अच्छा लगता। हमद बेटा, आप अब बड़े हो गए हो, स्कूल भी जाते हो। अगर मम्मा थोड़ी देर के लिए कहीं चली जाए तो ऐसे नहीं रोते। मम्मा को इतना मिस नहीं करते। देखें आप कैसे बीमार हो गए थे। मम्मा, मैं मिस नहीं कर रहा था, लेकिन आप खुद याद आ रही थी। आप इतना याद ना आया करें। हमने अपनी बेबसी बताई और हुरिया का दिल इतने छोटे बच्चे की सच्ची मोहब्बत से लबरेज हो गया। देखो तो सही, इस बच्चे को कितना प्यारा है। ये कैसे ना मैं इसकी मासूमियत पर अपनी जवानी, अपने ख्वाब कुर्बान करूं। इसके लिए तुमसे तो क्या, मैं पूरी दुनिया से लड़ जाऊंगी। हुरिया अपनी सोचों में आहल से मुखातिब थी। मम्मा, पापा अच्छे नहीं हैं। हमने हुरिया को सोचों से निकाला। आप ऐसे क्यों कह रहे हैं? हुरिया ने हैरानगी से पूछा। मम्मा, उन्होंने मुझे डांटा था। आपने उन्हें तंग किया होगा ना? मम्मा, बस थोड़ा सा किया था। हम अपनी गलती मानकर कहने लगा। मम्मा, वो मुझे कह रहे थे कि वो मुझे आपके पास नहीं जाने देंगे। याद आने पर एक और शिकायत लगाई। हमद की आदत थी वो अपनी हर बात हुरिया से कहता था और हुरिया नहायत तवज्जो से उसकी बातें सुनती थी। स्कूल से आने के बाद जब तक अपनी एक बात ना बता लेता उसे हिलने नहीं देता। आधा दिन तो उसका हमसे बातें करते, उसके सवालात के जवाब देने में गुजर जाता। हमद की बात सुनकर हुरिया को बहुत तकलीफ़ हुई। आहल पर बहुत गुस्सा भी आया, लेकिन वो हमद के सामने इसका इजहार करके उसे बाप के ख़िलाफ़ नहीं करना चाहती थी। तभी उसे समझाते हुए कहने लगी, बेटा, पापा आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं ना, इसीलिए वो चाहते हैं कि आप हमेशा उनके पास रहो। हम जिनसे मोहब्बत करते हैं ना, तो फिर हमारा दिल चाहता है वो हर वक्त हमारे पास रहें। जैसे मेरा दिल चाहता है कि आप हमेशा मेरे पास रहो, ऐसे ही मेरी गोद में बैठे रहो और मैं हमेशा आपसे प्यार करती रहूं, आपसे ढेर सारी बातें करूं। हुरिया ने उसे ज़ोर से गले लगाते हुए कहा। मम्मा, मेरा भी दिल करता है कि आप हमेशा मेरे पास रहो, मुझसे कभी दूर ना हो। अब अगर आप दूर गई ना तो मैं आपसे बात नहीं करूँगा। हमद ने हुरिया की गालों पर प्यार करते हुए कहा। नहीं जाऊँगी, कभी नहीं जाऊँगी, हुरिया ने हमद का खौफ ख़त्म करने के लिए कहा। हमद को नॉर्मल करने के लिए हुरिया उसके खूब लाड उठा रही थी और हमद के लिए उसके इल्तफ़ात आहल को जहर लग रहे थे। वो बार बार हुरिया के रवैये को जज करता, परखता और उसे सच्चा समझकर झुंझला जाता। उसकी सच्चाई पर उसे यकीन तो आ गया था, लेकिन उसे बस यही बात हजम नहीं हो रही थी कि वो एक सौतेली माँ होकर कैसे हमद के साथ मुखलिस हो सकती है। चाहकर भी यकीन नहीं कर पा रहा था। हुरिया को उसने कुछ भी कहना छोड़ दिया, क्योंकि वो जान गया था कि उसके घर वालों और बच्चे की जान हुरिया में बसती है। हमद के सेहतयाब होते ही हुरिया ने खुद को घर के कामों में और सीम की मंगनी और निकाह की तैयारियों में मसरूफ़ कर लिया था, जो कि हमद की बीमारी की वजह से मुलतवी हो गई थी। आहल ने भी ड्यूटी ज्वाइन कर ली थी। सुबह वो घर से जाता तो शाम को लौटता। ज़िंदगी जैसे एकदम नॉर्मल हो गई थी। हुरिया बगैर किसी डर और खौफ के ज़िंदगी गुजार रही थी। बाबा और सीम से मोहब्बतें समेट कर बहुत हक से हमद पर लुटा रही थी। अगर कहीं कोई बेचैन था तो वो था मेजर आहल रज़ा। ना तो वो हुरिया के लिए अपने दिल को साफ कर पा रहा था और ना ही हमद के करीब हो पाया था। हमद की जहानत और हसासियत का अंदाज़ा उसे गुजरे दिनों हो गया था। वो ना तो खुद ये भूल रहा था कि उसके पापा ने उसकी मम्मा को गंदा कहा था और ना ही उसे भूलने दे रहा था।
وہ باتوں باتوں میں کئی بار اسے جتا بھی چکا تھا اور آہل سے سوری بلوانے کے ساتھ ساتھ حوریہ کے پاس رہنے کا وعدہ بھی لے چکا تھا۔ حمد، بیٹا آپ کیا کر رہے ہو؟ آج جمعہ تھا اور آہل گھر پہ فارغ تھا۔ حوریہ تو آہل کو نظر انداز کیے زور و شور سے اتوار کو ہونے والے نکاح کی تیاریوں میں مصروف تھی اور آہل حمد سے تعلقات بہتر بنانے میں۔ مما کے لیے پھول توڑ رہا ہوں، مختصر جواب آیا، جسے سن کر آہل جی بھر کے بدمزہ ہوا۔ مما کا چمچہ ہر وقت مما مما کی رٹ لگائے رکھتا ہے، وہ یہ سب بس سوچ ہی سکا، حمد کے منہ پر کہنے کی غلطی نہیں کر سکا۔ آپ کی مما نے کہا آپ کو پھول توڑنے کے لیے؟ حمد سے بات بڑھانے کی خاطر آہل نے حوریہ کو ہی موضوع ذکر بنایا۔ اتنا تو وہ جان چکا تھا کہ اس کا چھوٹا سا بیٹا اپنی ماں سے محبت نہیں عشق کرتا ہے اور عاشق سے بات کرنے کے لیے محبوب کے ذکر سے بڑھ کر کوئی گفتگو نہیں ہو سکتی۔ نہیں، مما نے تو نہیں کہا، وہ تو مجھے پھول توڑنے سے روکتی ہیں، انہیں بالکل بھی اچھا نہیں لگتا کہ کوئی پھول توڑے۔ فوراً ماں کی طرفداری کی اور پھولوں سے حوریہ کی محبت سے تو آہل بھی اچھی طرح آگاہ تھا۔ ان کے لون کی خوبصورتی حوریہ کی محنت اور دلچسپی کا نتیجہ تھی۔ اپنی نگرانی میں رہ کر وہ پودوں کی کاٹ چھانٹ کرواتی تھی۔ حوریہ کی نگرانی کرتے کرتے وہ اس کی بہت ساری عادتوں سے واقف ہو چکا تھا اور خوبیوں کا متعارف بھی تھا۔ تو پھر آپ کیوں پھول توڑ رہے ہو؟ آج مما نے بلیک ڈریس پہننا ہے نا؟ اچھا، لیکن بلیک ڈریس کا پھول سے کیا کنیکشن ہے؟ آہل نے ناسمجھی سے پوچھا۔ وہ آج ٹی وی پر ایک خوبصورت لڑکی مما سے تھوڑی کم پیاری تھی، اس نے بلیک ڈریس بھی پہنا ہوا تھا اور ادھر ادھر بالوں پر پھول لگایا تھا۔ میں نے بھی مما سے کہا کہ وہ بھی بلیک ڈریس پہنے اور پھول لگائیں، اسی لیے میں یہ پھول مما کو گفٹ کروں گا اور پھر مما اتنی پیاری لگیں گی، سب سے پیارے۔ حمد کے لہجے میں حوریہ کے لیے محبت بول رہی تھی۔ پھر کچھ یاد آنے پر آہل سے پوچھنے لگا کہ آپ کو اب بھی مما گندی لگتی ہیں؟ حمد کے سوال نے ایک لمحے کے لیے آہل کی دل کی دھڑکن بڑھا دی تھی۔ اپنی طرف جواب کے لیے منتظر نظروں سے دیکھتے حمد کو دیکھ کر آہل نے کہا، نہیں، اب آپ کی مما مجھے بری نہیں لگتی۔ آہل کے جواب نے حمد کے چہرے کی رونق بڑھا دی تھی۔ حمد کے ساتھ ساتھ آہل نے خود سے بھی اعتراف کیا تھا، آئی لو یو پاپا، کیا آپ میرے ساتھ مما کو پھول دینے چلیں گے؟ اوکے، چلیں، آپ کی مما کو پھول دے آتے ہیں۔ آہل نے جیسے ہی جانے کے لیے حمد کا ہاتھ تھاما، ساتھ والے گھر سے 5 سالہ سائم آ گیا حمد کو بلانے۔ سائم کی ماں مسز ملک کی حوریہ کے ساتھ بالکل بھی نہیں بنتی تھی اور اکثر دونوں میں بچوں کو لے کر لڑائی بھی ہو چکی تھی۔ حمد نے آہل کو پھول دیا اور سائم کے ساتھ کھیلنے چلا گیا۔ حمد خود تو چلا گیا مگر آہل کو امتحان میں ڈال گیا۔ جس انسان کو آپ بارہا ٹھکراؤ پھر اس کی طرف اپنی انا کو روند کر قدم بڑھانا آسان نہیں ہوتا، اور یہی مشکل آہل کو بھی پیش آ رہی تھی۔ وہ کچھ دیر کھڑے رہنے کے بعد گلاب کا پھول لیے گھر کے اندر کی طرف بڑھ گیا۔ سامنے ہی حوریہ اور سیم بیٹھے تھے، میز پر کچھ کپڑے رکھے تھے جن پر زور و شور سے تبصرہ جاری تھا۔ اچانک ہی سیم کی نظر آہل پر پڑی اور وہ کہنے لگا، آئیے بھیا ادھر آئیں، اور یہ ہاتھ میں کیا لیا ہوا ہے؟ یہ پھول ہے۔ جی بھیا، لیکن کس کے لیے ہے؟ تمہاری بھابھی کے لیے۔ آہل کی بات سن کر اسے مکمل نظر انداز کیے کپڑے دیکھتی حوریہ کو حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ اسے امید نہیں تھی کہ آہل بھی کبھی اس کے لیے پھول لائے گا۔ اچھے سے زیادہ اسے یہ سب بہت عجیب لگ رہا تھا۔ کچھ دنوں سے وہ آہل کے رویے اور نظروں میں تبدیلی محسوس کر رہی تھی، لیکن اپنا وہم جان کر نظر انداز کر گئی۔ وہ اسے لے کر خود کو کسی غلط فہمی کا شکار نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس نے بہت کوشش کی کہ وہ آنکھیں اٹھا کر آہل کو دیکھے یا اس پھول پر نظر ڈالے، لیکن لاکھ کوشش کے باوجود پلکیں اٹھنے سے انکاری ہو گئیں۔ آج سے پہلے اسے کبھی اپنی پلکیں اتنی بھاری نہیں لگیں۔ دل دھڑکتا تو پہلے ہی تھا، لیکن اس لمحے اس کی دھڑکن میں ایک غیر معمولی شور برپا تھا۔ اوہو، تو آپ بھابھی کے لیے پھول لائے ہیں؟ پھر انہیں دیں بھی دیں یا روم میں جا کر خود ان کے بالوں میں لگانے کا ارادہ ہے؟ سیم نے آہل کو چھیڑتے ہوئے کہا۔ آہل کا حوریہ کے لیے پھول لانا اسے بھی خوشی سے دوچار کر گیا تھا۔ ویسے بھی جب سے اس کے نکاح کی بات چلی تھی تب سے وہ کچھ زیادہ ہی شوق ہو گیا تھا۔ نہیں، یہ میں نہیں لے کر آیا، مجھے یہ سب نہیں پسند، یہ حمد لایا ہے حوریہ کے لیے۔ وہ خود دینے آ رہا تھا لیکن سائم اسے بلانے آ گیا اور وہ پھول مجھے دینے کا بول کر چلا گیا۔
آہل کو خود اپنے احساسات بہت عجیب لگ رہے تھے، سیم اور حوریہ پر اس کے دل کی حالت اشکار نہ ہو، اسی لیے جلدی سے اپنی صفائی میں کہنے لگا، منتظر تھے تیری عنایت کے، کچھ تو کیا، چلو تباہ ہی سے ہی۔ حوریہ کا خوش فہم دل لمحوں میں چکنا چور ہو گیا۔ ابھی تو وہ ٹھیک طرح سے خوش بھی نہیں ہو پائی تھی کہ اس کے ارمان لاپرواہی کی بھینٹ چڑھ گئے۔ آنکھیں پہلے شرم و حیا کی وجہ سے اٹھنے سے انکاری تھیں اور اب بے رخی کی موت مرے جذبات کے غم کو چھپانے کی خاطر جھکی ہوئی تھیں۔ حوریہ نے بہت مشکلوں سے آنسوؤں پر بند باندھا، کیونکہ وہ اس کے سامنے آنسو بہا کر اپنے جذبوں کی توہین نہیں کرنا چاہتی تھی۔ کیوں ہو اتنے ظالم؟ کیا ہو جاتا ہے جو میرا مان رکھ لیتے، اس رشتے کا ہی خیال کر لیتے جو ہمارے درمیان ہے؟ کچھ تو رشتوں کے تقاضوں کو سمجھو۔ ہمارے درمیان موجود تعلق تمہیں مجھے یوں بے مول کرنے کی اجازت تو نہیں دیتا؟ مجھے کیوں اتنا برا لگ رہا ہے؟ کیا میں اسے جانتی نہیں ہوں؟ یہ تو پتھر ہے، میرے جذبوں کی آنچ اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی سوائے مجھے جلا کر راکھ کرنے کے۔ لیکن مجھے جل جل کر راکھ ہونا منظور ہے، مگر اپنی انا اور عزت نفس کی توہین نہیں۔ میرے جذبات میرے تک محدود رہیں گے، میں انہیں تم تک نہیں پہنچنے دوں گی۔ دل کا ٹوٹنا تو سہ گئی ہوں، انا ٹوٹ گئی تو جی نہیں پاؤں گی۔ میں عورت ذات ہوں، کمزور و کمتر ہی سہی، کہ مجھے زیب نہیں دیتا تیرے آگے اکڑنا۔ تو آدم ہے کہ ابن آدم ہے، جو اعلیٰ تخلیق کہلایا، جسے فرشتوں نے پوجا، مگر یہ کہاں لکھا ہے تو مجھ سے معتبر ہے۔ میں بھی تو تیرا ہی حصہ ہوں، تیری پسلی سے نکلی ہوں۔ گر تو مکمل ہوتا، گر تو ہی سب کچھ ہوتا، تو رہ لیتا خود اکیلا۔ خدا میری تخلیق کیوں کرتا؟ میں بھی تو کچھ ہوں، کچھ نہیں بہت کچھ ہوں۔ حوا ہوں کہ بنت حوا ہوں، جو تیری پاسباں بنی، تیرا سائبہ بنی، تیرا راز کہلائی، تیری ہمراز کہلائی۔ تو یہ کیسے ممکن ہے؟ بھلا کیوں کر ممکن ہے میں کمتر کہلاؤں؟ کبھی اپنے وجود کا بھی کوئی حصہ کمتر ہو سکتا ہے؟ بھلا چاند اور سورج میں کوئی بدتر ہو سکتا ہے؟ میں لاکھ نازک و کمزور سہی، مگر میں تجھ سی ہی ہوں۔ انا مجھ میں بھی رکھی ہے، بلا کی رکھی ہے، کچھ مان میرا بھی ہے، خوددار میں بھی ہوں، بلا کی ہوں۔ بے مول ہو کر جھک نہیں سکتی، تیری انا سے مٹ نہیں سکتی۔ تو بھی تو میرے جیسا ہے، میرا کمزور وجود بھی تیرے وجود کا حصہ ہے۔ حوریہ کو دکھ کے ساتھ ساتھ اپنی کمزوری پر بھی غصہ آ گیا تھا۔ کیوں؟ وہ اتنی نرم دل تھی، اس کے اتنے برے رویے کے بعد بھی اس کی طرف سے دل خوش فہم ہو گیا تھا۔ کس عنایت کی منتظر تھی؟ اس کی بے بسی پہلے جھنجھلاہٹ اور پھر غصے میں بدل گئی۔ تبھی حمد مٹی میں لتھڑا روتا ہوا واپس آیا، جسے دیکھے حال میں بیٹھے تینوں نفوس حیران ہو گئے تھے۔ حوریہ کو تو باقاعدہ صدمہ ہو گیا تھا، ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی تو اسے نہلا دھلا کر تیار کیا تھا، اور اب وہ سب عملیہ میٹ کر کے واپس آ گیا تھا۔ حمد کو دوبارہ نہلانے کو سوچ کر ہی حوریہ کو خوف آ رہا تھا۔ حمد یہ سب کیا ہے بیٹے؟ کس نے کی ہے آپ کی یہ حالت؟ حوریہ نے پوچھا۔ مما، وہ صائم کی مما نے مجھے دھکا دیا، مالی انکل پودوں کو پانی دے رہا تھا، میں ادھر گر گیا، حمد نے روتے ہوئے کہا۔ کیا دھکا؟ لیکن کیوں؟ آپ نے کیا کیا تھا؟ دھکے کا سن کر ہی حوریہ کو کچھ ہونے لگا۔ جس بچے کو وہ ڈانٹتی تک نہیں، اسے کوئی دھکا دے، اسے کہاں منظور تھا؟ کچھ نہیں کیا تھا، بس بیبی کوٹ میں سو رہی تھی، میں بس اسے کس کرنے لگا تھا۔ آنٹی نے دھکا دیا اور کہا اس کی بیبی کو تنگ نہ کروں، اپنی مما سے کہوں وہ مجھے اپنی بیبی لا دیں۔ مما، آنٹی مجھے بیبی نہیں دیتی، آپ مجھے میری بیبی لا دیں، ان کی بیبی سے بھی پیاری، بالکل آپ جیسی۔ سیم نے روتے ہوئے کہا، کیا انہوں نے تمہیں اسی لیے دھکا دیا؟ آپ ادھر بیٹھو، میں ابھی آتی ہوں۔ ہمت کیسے ہوئی ان کی میرے بچے کو دھکا دینے کی؟ حمد کو وہیں چھوڑ کر حوریہ مسز ملک کے گھر چلی گئیں۔ اب خیر نہیں مسز ملک کی، سیم نے ہنستے ہوئے کہا۔ اسے دیکھ کر حمد بھی رونا بھول کر چپ کر گیا۔ کیا مطلب؟ آہل نے اسے ہنستے دیکھ کر پوچھا۔ سب ابھی سمجھ آ جائے گا، ابھی تھوڑی دیر میں یہاں ورلڈ وار لگے گی، کوئی آپ کے لخت جگر کو ڈانٹ دے تو حوریہ بھابھی برا مان جاتی ہیں، جب تک انہیں ایک کی 10 نہ سنائے سکون نہیں آتا۔ آج تو معاملہ ہی اور ہے، آپ کا شہزادہ مار کھا کر آیا ہے، پتہ نہیں کیا کریں گی۔ جائیں انہیں واپس لے آئیں، کہیں سر ہی نہ پھاڑ دیں مسز ملک کا۔
आहिल अभी गेट के पास ही पहुंचा था कि हुरिया के ज़ोर ज़ोर से बोलने की आवाज़ें आने लगीं, जो गुस्से से मिसिस मलिक को कह रही थी, शर्म आनी चाहिए आपको, हिम्मत कैसे हुई आपकी मेरे बेटे को धक्का देने की, अगर उसे कुछ हो जाता तो। हुआ तो कुछ नहीं ना, किसने कहा था भेजो उसे मेरे घर, जब जब मैं अपनी बेटी को सुलाती हूँ उठाने आ जाता है। मिसिस मलक ने भी दू बदू जवाब दिया, खुद नहीं आया वो, ये आपका बेटा आया था उसे बुलाने, और क्या हो जाता अगर ज़रा से खेल लेता है वो आपकी बेटी के साथ। उसके खेलने के लिए नहीं पैदा की मैंने अपनी बेटी, अगर इतनी परवाह है तो खुद पैदा करके दे दो, मिसिस मलक ने हुरिया से कहा। हाँ कर लूँगी खुद पैदा जब मेरा दिल चाहेगा, आपको मशवरे देने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने काम से काम रखें। हुरिया घर चलो, आहल ने हुरिया का हाथ खींचकर ज़बरदस्ती साथ ले जाते हुए कहा। घर में आते ही वो हुरिया से कहने लगा, ये सब क्या है, मुझे ये बिल्कुल भी नहीं पसंद कि मेरी बीवी यूँ जाहिलों की तरह लोगों के घर जाकर लड़ाइयाँ करती फिरे। आहल की बात सुनकर तो हुरिया को और गुस्सा आया और वो अगली पिछली कसर निकालते हुए कहने लगी, ओहो, तो अब आपको याद आया है कि आपकी एक बीवी भी है। जिस तरह बीवी याद आ गई है वैसे ये भी याद कर लें कि एक बेटा भी है जो इस हालत में घर आया है, अगर उसे कुछ हो जाता तो उसकी कोई हड्डी टूट जाती तो। माँ कभी भी जाहिल या पढ़ी लिखी नहीं होती, माँ हमेशा माँ होती है, और जब जब कोई मेरे बेटे के साथ नाइंसाफ़ी करेगा तो मैं उससे ऐसे ही झगड़ा करूँगी। हुरिया आहल पर अपनी भड़ास निकाल कर हमद का हाथ पकड़कर वहाँ से चली गई, और आहल को बरसों पहले कैप्टन साद से कही अपनी बात याद आ गई कि कौन है ऐसी औरत जो उसके लिए दुनिया से लड़ जाए। हुरिया तो हमद के लिए उसके सगे बाप से भी टकरा गई थी। बस इसी बात ने आहल से वो फैसला करवा लिया जिसके लिए उसके दिलो दिमाग में जंग जारी थी। दिल के साथ साथ दिमाग भी हुरिया की मोहब्बत पर ईमान ले आया था। बस अब हुरिया के सामने इकरार करने की देर थी। आज सेम का निकाह था जो बखैरियत सर अंजाम पा गया। हमद को सुलाने के बाद हुरिया अजीब कशमकश में बैठी थी, बार बार मोबाइल उठाकर आहल के भेजे गए मैसेज को पढ़ती और हर बार दिल की धड़कन बढ़ जाती। कल से उसे आहल के बदले अंदाज मुश्किल में डाले हुए थे, उसकी मुश्किलों से समझाए दिल को बार बार धड़का रहे थे, बगावत पर मजबूर कर रहे थे। आहल न सिर्फ उसके लिए निकाह का जोड़ा लाया था, बल्कि उसमें मलबूस हुरिया को सराहा भी था, और अब मैसेज करके उसे टेरेस पर बुला रहा था। अपने आप को एक नज़र शीशे में देखने के बाद हुरिया टेरेस की तरफ बढ़ गई, जहाँ आहल उसका मुंतज़िर था। कोई काम था आपको, आपने बुलाया था? टेरेस पर जाकर हुरिया ने आहल से पूछा। बगैर किसी काम के मैं आपको नहीं बुला सकता क्या? हुरिया के सवाल के जवाब में आहल ने सवाल किया, आपने ऐसा रिश्ता बनाया ही कब है जिसमें बगैर किसी काम के मुलाकातें हों? ना चाहते हुए भी शिकवा किया। अगर अब मैं ऐसा रिश्ता बनाना चाहूँ तो? हुरिया के शिकवे को सुनकर आहल ने सवाल किया, जिसे सुनकर हुरिया नज़रें झुका गई। झुकी नज़रों से हुरिया ने आहल की आवाज़ सुनी, समझ नहीं आ रहा क्या कहूँ, तुमसे माफ़ी मांगूँ, तुम्हारा शुक्रिया अदा करूँ, या फिर तुमसे इजहार मोहब्बत करूँ। आखिरी बात पर एक लम्हे को हुरिया ने नज़रें उठाईं और आहल की आंखों में अपना अक्स देखकर वापस झुका ली। हुरिया, तुम्हारा मेरी ज़िंदगी में आना बहुत गैर मुतवक्का और अजीब था। हम फौजियों की ज़िंदगी भी अजीब होती है। अपनी फैमिली को खुदा के सुपुर्द करके महीनों घर से दूर रहकर मुल्क की हिफाजत करते हैं। ऐसे में कई ऐसे लम्हात आते हैं जो दूसरे लोग उन्हें जीते हैं, और हम बस इंतज़ार करते रहते हैं कि कब हमें उन्हें जीने का मौका मिले। मैं जब जब किसी का छोटा बच्चा देखता था तो अपने बच्चे को देखने, उसे प्यार करने के लिए तड़प जाता था। जब जब किसी फैमिली को साथ बैठे देखता था तो यही ख्वाहिश होती थी कि अगर ज़िंदगी ने मौका दिया तो सारा वक्त अपनी फैमिली के साथ गुजारूंगा। हर फौजी के घर से दूर रहकर दिल से बस यही एक दुआ निकलती है कि बस उसकी फैमिली हिफाजत से रहे, उन्हें कुछ ना हो। ऐसे में जब मुझे पता चला कि कोई मेरी गैर मौजूदगी में मेरे घर में रह रहा है, तो यकीन मानो ये बात जिस्म से रूह खींच लेने के लिए काफ़ी थी। मेरी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा अहम मेरी फैमिली है, और जब बात फैमिली पर आ जाए तो फिर मुझे कुछ नज़र नहीं आता। बस इसीलिए मैं तुम्हारे साथ इतनी सख्ती से पेश आया। हम फौजियों को जितने दुआ देने वाले होते हैं, इतनी ही हमारे दुश्मन भी होते हैं। एक फ़ौजी होने के नाते ये सब मेरी जॉब का हिस्सा है। हमें हर वक्त चौकना रहना होता है।
ہم بہت جلد ہر کسی پر بھروسہ نہیں کر سکتے، اسی لیے میرا تم پر شک کرنا فطری تھا، لیکن بہت جلد میری ساری غلط فہمیاں دور ہو گئی تھیں۔ مجھے بس ایک چیز پیش قدمی سے روک رہی تھی، اور وہ حمد کے لیے انسیکیورٹی تھی۔ میرے لیے اس بات پر یقین کرنا مشکل تھا کہ تم ہم سے اس قدر محبت کرتی ہو۔ مجھے لگ رہا تھا کہ یہ سب عارضی ہے، بہت جلد یہ محبت ختم ہو جائے گی۔ کوئی بھی عورت اتنی اچھی نہیں ہوتی کہ اپنی سوتیلی اولاد سے محبت کرے۔ یہی چیز ہر بار میرے بڑھتے قدموں کو روک دیتی تھی۔ آج کل کے اس نفسا نفسی کے دور میں تم جیسی محبتوں سے گندی لڑکی کا ملنا بہت مشکل ہے۔ تم نے مجھے احساس دلایا کہ اس دنیا کی ساری عورتیں بری نہیں ہوتیں۔ تم نے مجھے محبت پر اعتبار کرنا سکھایا ہے۔ میں سچے دل سے تمہاری محبت پر ایمان لے آیا ہوں۔ پلیز پہلے ہمارے درمیان جو کچھ ہوا اسے بھول کر نئی شروعات کرتے ہیں۔ میں اب تمہارے ساتھ ایک نارمل زندگی گزارنا چاہتا ہوں۔ الجھے تو تلخیوں کے حد سے گزر گئے، ٹوٹے تو کرچیوں کی حد سے گزر گئے، نفرت ہوئی تو بے انتہا ہوئی، چاہا تو چاہتوں کی حد سے گزر گئے۔ آہل نے حوریہ کے ہاتھوں کو پکڑ کر گولڈ کے سفید نگوں سے مزین خوبصورت کنگن پہناتے ہوئے کہا، میرے بیٹے نے فرمائش کی تھی کہ اس کی ماں کو ایسی چوڑیاں لا دوں جو ہر ڈریس کے ساتھ میچ کر جائیں۔ آہل حوریہ کو کنگن پہنا کر اب اس کے مہندی بھرے ہاتھوں کو دیکھ رہا تھا، جو اس کے پہنائے ہوئے کنگن سے سجے ہوئے تھے۔ تم بھی کچھ کہو نا۔ آہل نے کب سے خاموش کھڑی حوریہ کو مخاطب کیا۔ میں کیا کہوں، سب کچھ تو آپ نے کہہ دیا ہے، حوریہ نے حیا سے بوجھل لہجے میں کہا۔ ویسے مسز ملک کا مشورہ اتنا برا بھی نہیں تھا، آہل نے حوریہ کا ہاتھ پکڑے کہا اور اس کے فک چہرے کو دیکھ کر قہقہ لگایا۔ خوشیاں دونوں کے در پر دستک دے رہی تھیں اور وہ مسکرا کر ان کو ویلکم کرنے کے لیے تیار تھے۔ دور آسمان میں چمکتے چاند ستارے ان کی دائمی خوشیوں کے لیے دعا گو تھے۔